बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जून साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। सबसे पहले तो आप लोग ये वीडियो देखें। ये इस वक्त वीडियो सामने आ रही है, कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट की वीडियो है। ईरान ने मिसाइल और ड्रोन्स दागे हैं और बड़ी तादाद में दागे गए हैं। कितनी तबाही हुई है, कितने लोग यहाँ पर मारे जा चुके हैं, कितने लोग जख्मी हैं, एमरजेंसी की सूरत हाल है, कमर्शियल फ्लाइट्स को कैंसिल कर दिया गया है या दूसरे जो एयरपोर्ट हैं वहां डाइवर्ट किया जा रहा है। इंतहाई खौफनाक और भयानक सूरत इस वक्त कुवैत के अंदर देखी जा रही है। ईरान की जानब से बहरीन को निशाना बनाया गया है और कुवैत को, और बताया जा रहा है कि जो वहां पर फौजी अड्डे अमेरिका के बिलखसूस उनको निशाना बनाया जा रहा है, और साथ साथ फिर ये जो उनके अपने एयरपोर्ट्स वगैरह हैं इनको भी निशाना बनाया जा रहा है। इस वक्त सवाल ये पैदा हो रहा है कि ईरान जो है हमले उसके ऊपर अमेरिका कर रहा है, इजराइल कर रहा है। पहले भी ये सवाल उठाया जा रहा था, अब एक मरतबा फिर ये सवाल काफी ज्यादा जेर बहस है कि फिर इसराइल के ऊपर हमला क्यों नहीं किया जा रहा। और बिलखसूस जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के करीब पानियों में मौजूद अमेरिका के मुख्तलिफ जो बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप्स मौजूद हैं उनके ऊपर अटैक क्यों नहीं किया जा रहा। एक तो हम इस सवाल का जवाब कोशिश करेंगे आप लोगों के साथ शेयर करें, और दूसरे नंबर पर इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर जो सामने आई है अमेरिका से, यूनाइटेड नेशन से एक बंदे ने, बड़ा अहम तरीन रुकन है वहां पर मौजूद था, उसने इस्तीफा दिया और बाकायदा इंकशाफ किया है कि ईरान के ऊपर न्यूक्लियर हमला हो सकता है किसी भी लम्हे। एक बड़ी तैयारी हो रही है एक एटमी हमला करने की ईरान के ऊपर अमेरिका की जानब से। तहलका खेज ये रिपोर्ट है, ये आप लोगों ने लाजमन सुननी है, लाजमन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और इसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम कुछ और भी अहम तरीन चीज़ें हैं जिन पर हम बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको आप लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमा लें, और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें। वीडियो आप लोगों ने देख ली है, अब इस वीडियो पर हम बात करते हैं कि कितनी तबाहकारी हो चुकी है। इस वक्त जो ताज़ा तरीन बिल्कुल रिपोर्ट्स इस वक्त सामने आ रही हैं, क्योंकि हर 2-4 घंटे के बाद सूरत हाल जो है वो चेंज हो जाती है। तो अभी की ताज़ा तरीन सूरत हाल आज 3 जून है, अब तक की मैं मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आज बुनियादी तौर पर जो है वो बहरीन को और कुवैत को ईरान की जानब से निशाना बनाया गया है, मिसाइल दागे गए हैं। ये ईरान ने का जो कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहां पर आए ड्रोन और मिसाइल से जो हमला हुआ है उसके मनाजर से जो आपने देखे हैं, ईरान ने ड्रोन और मिसाइल इस्तेमाल किए हैं। कुछ ड्रोन मिसाइल कुवैती फिजाई दिफाई निज़ाम ने, यानी एयर डिफेंस सिस्टम जो कुवैत के अंदर नस्ब था, उसने इंटरसेप्ट किया है, रोका है। लेकिन जो टर्मिनल 1 है कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट का, वहां पर ये रोकने में कासर रहा है एयर डिफेंस सिस्टम, और वहां पर जाकर इन्होंने हिट किया है इन मिसाइल्स ने, और टर्मिनल 1 को शदीद तरीन नुकसान पहुंचा है। वो आप लोगों के सामने ही है, जलकर राख हो रहा है टर्मिनल 1 जो है। इमारत, इसकी एक इमारत का जो एक बुनियादी हिस्सा है वो तबाह हुआ है, आग लगी है, धुआं उठता हुआ आप लोगों को नजर आ रहा है। और अब तक की जो रिपोर्ट्स हैं और जो रियल हैं रिपोर्ट्स जो सामने आ रही हैं, जिनकी तस्दीक हो चुकी है, 63 अफराद जो हैं वो शदीद तरीन जख्मी हुए हैं, जिसके अंदर एयरपोर्ट का अमला मौजूद है, मुसाफिर हैं और दीगर जो एहलकार एयरपोर्ट पर मौजूद थे वो थे। कई जख्मियों की हालत संगीन बताई जा रही है, जिनमें से कुछ को एमरजेंसी सर्जरी जो है वहाँ पर उनकी हो रही है, सर्जरी रूम में उनको लेकर गए हैं। और एक शख्स की मौत वाकई हो चुकी है। कुवैत की जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने इस चीज़ की तस्दीक की है। अब तक की जो रिपोर्ट है, अब हो सकता है 2-4 घंटे के बाद और भी अमवात की खबर में सामने आ सकती हैं, और मजीद जो लोग जख्मी हैं उनकी तादाद के अंदर इजाफा हो सकता है। क्योंकि जब इस तरह की एक निगरानी सूरत हाल बनती है तो फिर आप कह लें कि तकरीबन अगले 10-15 घंटे तक जो ताज़ा तरीन न्यूज़ हैं वो आती रहती हैं। तमाम कमर्शियल फ़्लाइट्स जो हैं वो मुअत्तल कर दी गई हैं। आने वाली फ़्लाइट्स को दूसरे हवाई अड्डों की तरफ इस वक्त डाइवर्ट कर दिया गया है। एयरपोर्ट का इमरजेंसी प्लान एक्टिवेट कर दिया गया है। ये हमला अमेरिका की हालिया हमले जो ख़ास तौर पर कशम आइसलैंड के ऊपर किए गए थे, ईरान को टारगेट किया गया था, उसके जवाब में ईरान की तरफ से बताया जा रहा है ईरान ने इसे जवाबी कार्रवाई करार दिया है। अब काफ़ी लोग ये सवाल कर रहे थे कि ईरान ने कुवैत को ही निशाना क्यों बनाया है। यूएई को भी निशाना बनाया जा सकता था, इसराइल को निशाना बनाया जा सकता था, मतलब दूसरे ममालिक को भी निशाना वो पहले बनाता रहा है। सऊदी अरब के अंदर भी अमेरिका का फौजी अड्डा मौजूद है, अगर हम इस लिहाज से बात करें तो नाज़रीन मोहतरम, ईरान का ये दावा है, जो इस वक्त चीज़ें सामने आ रही हैं, जो खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं, ईरान ये दावा करता है कि जो हमारे ऊपर हालिया अटैक हुए हैं जून के महीने के अंदर, उसमें कुवैत के अंदर जो अमेरिका के फौजी अड्डे, क्योंकि मरकज़ है वहाँ पर भी अमेरिका के फौजी अड्डों का, तो वहाँ से अटैक हुए हैं, वहाँ से अटैक हुए हैं हमारे ऊपर, इसलिए हमने भी सेम उसी कंट्री के अंदर मौजूद अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाया जहाँ से हमारे ऊपर हमला हुआ है। तो ये इस वक्त जवाब है ईरान का। दूसरी तरफ काफी लोग ये भी सवाल करते हैं कि जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के करीब
بڑے ایئر کرافٹ کیریئرز موجود ہیں امریکہ کے، بحری جہاز اس کے موجود ہیں، سینٹ کام پورا ایک سسٹم وہاں سے چلایا جا رہا ہے امریکی سینٹ کام، تو وہاں پر اٹیک کیوں نہیں کیا جا رہا؟ تو وہاں پر ناظرین محترم ایران اٹیک کرتا ہے، لیکن وہاں پر جو ایئر ڈیفینس سسٹم ہے وہ بڑا انتہائی مضبوط قسم کا ایئر ڈیفینس سسٹم جدید ترین لگایا گیا ہے، اور اکثریت جو ان کے میزائلز ہیں وہ انٹرسیپٹ ہو جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جب یہ اٹیک کرتے ہیں تو ساتھ ہی بدلے میں فوری طور پر امریکہ کی جانب سے تباہ کن اٹیک کیا جاتا ہے، اور ایران کی کافی بڑی تعداد میں جو ایرانی کشتیاں ہیں ان کو ڈبویا جا چکا ہے اس سے پہلے۔ تو ایک یہ بھی وجہ ہے کہ صرف اس ٹائم پر ہی ان پر بھی اٹیک ہوتا ہے جب وہ ایران کے اوپر اٹیک کرتے ہیں وہاں سے، یعنی جس جگہ سے ایران کا یہ اس وقت یہ اس کا ایک میکانزم ہے اس نے تیار کیا ہوا ہے، اسٹریٹجی اس کی یہ ہے کہ جہاں سے میرے اوپر اٹیک ہوگا سیم اسی جگہ کے اوپر ہم بھی بدلے میں اٹیک کریں گے۔ یہ اس وقت بنیادی طور پر اس چیز پر کام کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین محترم ایک طرف مذاکرات بھی، بات چیت والا ماحول بھی ابھی ساتھ جاری ہے، دیکھیں نا، مطلب جنگ بھی جاری ہے، حملے بھی ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بات چیت بھی جاری و ساری ہے، لیکن یہاں پر ایک جو خبر ہے وہ سامنے آئی ہے، محمد صفا نامی ایک نوجوان ہے، ایک شخص ہے جو کہ پیٹریوٹک ویژن ایسوسی ایشن یعنی PVA نامی ایک NGO کے UN میں پرماننٹ ریپریزنٹیٹو تھے۔ انہوں نے مارچ 2026 کے آخر میں اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا، اور انہوں نے یہ الزام لگایا کہ میں نے استعفیٰ کیوں دیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ اقوام متحدہ یعنی یونائٹڈ نیشن کے کچھ سینئر افسران ایک طاقتور لابی، غالباً اسرائیل اور امریکہ کے طرف انہوں نے اشارہ کیا، جو طاقتور لابی تھی، اس طاقتور لابی کے لیے کام کر رہے ہیں اقوام متحدہ کے کچھ سینئر افسران۔ انہوں نے کہا کہ UN ایران پر نیوکلیئر حملے کی تیاری کر رہا ہے یا اس کے ممکنہ استعمال کے منظرنامے پر کام کر رہا ہے، وہ اس انسانی جرم کا حصہ یا گواہ نہیں بننا چاہتے، اس لیے انہوں نے استعفیٰ دے کر یہ معلومات لیک کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے یہ بیان اپنے ایکس یعنی ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کیا تھا۔ اہم حقیقت یہ ہے کہ محمد جو صفا جنہوں نے یہ بات کی وہ یونائٹڈ نیشن کا آفیشل ڈپلومیٹ نہیں تھا، وہ ایک NGO کے ریپریزنٹیٹو تھے جسے یونائٹڈ نیشن اکنامک اینڈ سوشل کونسل نے اسپیشل کنسلٹیٹو سٹیٹس دیا ہوا تھا، یعنی وہ UN کے اندر تقریریں اور میٹنگز میں حصہ لے سکتے ہیں، لیکن وہ UN سیکریٹریٹ یا آفیشل ڈپلومیٹ سروس کے رکن نہیں تھے، یعنی ان کو عہدہ تو نہیں ملا ہوا تھا UN کے اندر کسی قسم کا، ایک NGO کے بیسیکلی وہ پرماننٹ ریپریزنٹیٹو تھے، لیکن جن لوگوں کے پاس عہدہ موجود تھا یونائٹڈ نیشن کے اندر اور جو وہ میٹنگز اور تمام چیزوں کے اندر شمولیت یہاں پر ان کی ہوتی تھی، اس بندے کی بھی وہاں پر شمولیت ہوتی تھی اور یہ بھی ان میٹنگز کا حصہ ہوتا تھا۔ اس نے PVA انٹرنیشنل جو NGO ایک لبنانی NGO تھی، انسانی حقوق کے لیے ماحولیات وغیرہ پر یہ کام کرتے تھے، ان کا یہ فوکس تھا۔ اب یہ خبر جو ہے وہ TRT ورلڈ کی جانب سے بھی، مڈل ایسٹ آئی کی جانب سے بھی، NDTV کی جانب سے بھی، ٹائمز آف انڈیا وغیرہ جیسے میڈیا آؤلیٹس پر چلی ہے، وہاں پر اس کو جاری کیا گیا ہے۔ یہ بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے، خاص طور پر اسرائیل ایران تناؤ کے پس منظر میں۔ تاہم یونائٹڈ نیشن کی طرف سے اس دعوے کی کوئی آفیشیل تصدیق نہیں ہوئی، اور یہ بہت سے لوگوں نے اس کو الزام قرار دیا ہے۔ یہ کوئی معمولی خبر نہیں ہے، یونائٹڈ نیشن کے اندر سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ ایران کے اوپر ایک بہت بڑا جو نیوکلیئر حملہ ہے وہ کسی بھی لمحے کیا جا سکتا ہے۔ یہ چھوٹے موٹے جو حملے اس وقت چل رہے ہیں، یہ ایک معمولی سی ایک آپ کہہ لیں کہ کھیل رچایا جا رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بڑا جو حملہ ہے اس کی تیاری ہو رہی ہے۔ یہ مذاکرات والا بھی ایک آپ کہہ لیں کہ بس ڈھونگ رچایا جا رہا ہے، کیونکہ امریکہ نے جنگ اس وجہ سے شروع کی تھی کہ ہم نے ایران کو تباہ کرنا ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت چونکہ عرب ممالک جتنے بھی ہیں وہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں۔ اب ٹرمپ تو اس چیز سے بھی خوش ہے، UAE تباہ ہوتا ہے، کویت تباہ ہوتا ہے، بحرین تباہ ہوتا ہے، سعودی عرب اجڑ جاتا ہے، تو اس چیز سے ٹرمپ تو خوش ہے، اس کو میرے خیال میں کوئی غم نہیں ہے۔ اگر اس کا ایئر ڈیفینس سسٹم وہاں پر نصب ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے تو پھر بھی ڈالرز کا ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ بھی تو انویسٹمنٹ ان عرب ممالک نے کر کے رکھی ہوئی ہے نا۔ اگر ایران تباہ ہوتا ہے پھر بھی وہ خوش ہے، نقصان امت مسلمہ کا ہے۔ تو جو دوسرے عرب ممالک ہیں جہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں ان کو کک آؤٹ کرنا چاہیے، اس وقت جتنے امریکی ہیں ان کو نکال دینا چاہیے،
اگر وہ نکال دیے جاتے ہیں تو ایران حملہ نہیں کرے گا. دیکھیں نا اب ایران کے ساتھ اور بھی تو کنٹریز ہیں نا, قزاقستان ہے, ازبکستان ہے, پاکستان ہے, ان کے اوپر تو حملہ نہیں کیا جاتا. افغانستان, مطلب اگر آپ یہ کہتے ہیں پاکستان ایٹمی پاور ہے یا دوسرے بڑے مضبوط ہیں, افغانستان کو مضبوط ہے یار. دبئی سے اور سعودی عرب سے تو کمزور ہے نا افغانستان, اس کے اوپر ایران کا دماغ خراب ہے, وہاں پر حملہ کیوں نہیں کر رہا؟ تو ان ممالک کو اس وجہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ یہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں اور یہاں سے باقاعدہ جو ہے وہ میزائل لانچ کیے جاتے ہیں ایران کے اندر. اگر آپ کے گھر میں بیٹھ کر کوئی بندہ ہمسائے کسی دوسرے گھر کے اوپر کوئی حملہ کرتا ہے, کوئی فائرنگ وغیرہ کرتا ہے, تو بدلے میں اس نے بھی آپ کے گھر کی طرف ہی بندوق کر کے فائرنگ کرنی ہے نا. مطلب اس نے دوسرے ہمسایوں کی طرف تو نہیں نہ کرنی. آپ کہیں کہ میں نے حملہ نہیں کیا, یہ میرے گھر میں بیٹھ کر دوسرا بندہ کر رہا تھا, تو قصوروار آپ بھی برابر کے ہیں نا, آپ نے اپنے گھر میں اس کو پناہ دے کے رکھی ہوئی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ حملہ نہ ہو آپ کے گھر سے, تو آپ اس کو نکال دیں کہ جناب والا ہمارا گھر آپ کے لیے, یہ ہمارا گھر ہے, آپ کا نہیں. ادھر گلی میں کھڑے ہو کر یہ معاملہ کر سکتے ہیں, ہمارے گھر میں آپ کو اجازت نہیں دے سکتے. تو بڑی سمپل سی چیز ہے میرے خیال میں, اب ان کو سمجھنی ہوگی. دیکھیں نا سعودی عربیہ پیچھے ہٹ گیا, پہلے دن سے پیچھے ہٹ گیا. اس نے ایران کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کیا ہے, اس نے پاکستان کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کیا ہے, امریکہ کے ساتھ تعلقات کو جو ہے وہ اس نے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا ہے. یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ نے گالیاں بن سلمان کو نکالی تھیں, وہ غصہ تھا اس کو کہ سعودی عرب نے میرا ساتھ نہیں دیا. تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہیں گے مجھے ضرور بتائیں. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں, تب تک اللہ نے کے بعد پاکستان ہمیشہ زندہ باد.